की देख लेती है पर्दाए मीम को उठाकर निगाह आशिक की देख लेती है पर्दाए मीम को उठाकर वो बज़्म तैबा में आके बैठे वो बज़्म तैबा में आके बैठे हजार मुँह को छुपा छुपा कर नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद, मोहम्मद आपका जमीनी नाम है, याद रख लें। अहमद आपका आसमानी नाम है। जब ये गुफ्तगू और मुकालमा हो रहा था आदम अलैहिस्सलाम का अल्लाह से, उस वक्त हुजूर का वजूद वजूद अर्जी, जमीनी वजूद नहीं था, आसमानी वजूद था। इसलिए ईसा अलैहिस्सलाम ने भी जब जिक्र किया आका अलैहिस्सलाम का, तो मुबश्शिरम बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। तो जब तक आका आसमानों पर रहे तो जो तज़किरा करता हुजूर के इसमें अहमद से करता, जब जमीन पर तशरीफ ले आए तो जो तज़किरा करता इसमें मोहम्मद से करता। तो फरमाया कभी अहमद कभी मोहम्मद कभी होता, तो ये आपका बेटा हुवल अव्वल वल आखिर, ये अव्वल भी यही है और आखिर भी यही है। आप सोचेंगे अव्वल व आखिर कैसे? अव्वल बएतिबार खल्क, आखिर बएतिबार बेसत। पैदा किए जाने, तख्लीक किए जाने में अव्वलुल खल्क है, सबसे पहले, और बेसद के एतबार से अंबिया और रसूलों में सबसे आखिरी। यह है अव्वल व आखिर होने का माना। वह अव्वल शाफिन, और सबसे पहले शफात करने वाले। वह अव्वल मुशफ़्फ़इन, दूसरे मुकाम पे फरमाया, और सबसे पहले इन्हीं की शफात कबूल होगी। ये इमाम बेहकी के लफ्ज है, रिवायत हदीस के, दलाइल नबुव्वत के। इब्न अबी आसिम ने भी कहा, और इस हदीस के भी इसनाद हसन है। और सैयदना अली शेर खुदा ने इसी बात में रिवायत की आगे। आका अलैहिस्सलाम ने इसके फरमाया, व कुन्तु नूरन बैन यदै रब्बी क़ब्ल ख़ल्क़ि आदम बिअरबअति अशर अल्फ़ आमिन, कि मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से भी पहले 14,000 साल कबल नूर था। मैं बतौर नूर क़याम पजीर था। और ये 14,000 साल कैसे थे? ये नूरी साल होंगे। जब नूर का तज़किरा हो रहा है और तख्लीक के मादियत से पहले का हो रहा है, तो वो नूरी साल होंगे, वो बशरी और दुनियावी साल तो नहीं हो सकते। इसको इमाम अहमद बिन हम्बल ने इसी तरीके पर अपने फ़ज़ाइल में, इमाम दैलमी ने रिवायत किया, इब्न असाकिर ने, अजलूनी ने, और ये अल्फाज अजलूनी के हैं, कश्फुल खिफा के। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ये जो इखरा नूर की जो सफर है पूरा विलादत तक, वो उस वक्त से अल्लाह पाक दिखा रहे हैं। अब इसी मजमून की तायीद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने की हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मरवी हदीस में, इज़ अख़ज़ना मिनन नबिय्यीन मीसाक़हुम। आका ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुन्तु अव्वलन नबिय्यीन व फी रिवायतिन अव्वलन नास फिल खल्क़ व आखिरहुम फिल बास फबादा बी क़ब्लहुम। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अपनी विलादत तख्लीक में सबसे पहला हूं, कायनात खल्क में बेसत में सबसे आखिरी हूं, और वो सारे नबी जो मुझसे पहले आए ज़ुहूर और बेसत में मुझसे पहले थे, मगर फबादा बी, नबुव्वत शुरू मुझसे हुई, शुरू नबुव्वत मुझसे हुई, ज़ुहूर उनका पहले हुआ, मेरी बेसत आखिर पे रखी, क्योंकि मुझे न सिर्फ ये कि अव्वल बनाया रब ने, मुझे आखिर भी बनाना था और खातमुन नबिय्यीन बनाना था, क्योंकि मेरे बाद सिलसिला नबुव्वत को ख़त्म कर देना था। इसलिए कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर बयान करते हैं, मारूफ हदीस आपने सुनी है, मैं उसके चंद अल्फाज, जो कितने अल्फाज के साथ वो हदीस रिवायत हुई है, कोट करूंगा कि किस तरह आका अलैहिस्सलाम की नबुव्वत सबसे पहले शुरू हुई। ये हदीस इमाम अहमद बिन हम्बल ने रिवायत की और इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत की, और ये हदीस से सही से भी ऊंचे दर्जे की है।
अब आप हैरान हो जाएंगे बास तलबा कि हमने तो सुना ही नहीं है हदीस सही से ऊंचा रुतबा भी कोई होता है। एक हदीस सही होती है, एक हसन होती है, या दईफ होती है, या मौजू होती है, फिर अकसाम है उसकी दईफ की। तो हदीस सही से भी ऊंचा क्या हो गया? इसनादन। तो उसूल हदीस का कायदा याद रख लें, हदीस अगर एक तरीक से मरवी हो और वो तरीक और वो सनद सही की शरायत पूरी करे तो उसको हदीस सही कहेंगे। अगर एक ही शख्स तरीक है, ज्यादा भी एक से जायद भी हो सकती हैं, मगर वो अगर सेहत की शरायत पूरी करे तो हदीस से सही है। मगर हदीस अगर एक से जायद तुरुक से और जायद असानीद से आई हो और उसके कई तुरुक सही हो और कई तुरुक हसन हो, तो ये जैसे सोने पर सुहागा बोलते हैं, तो वो हदीस किसी तरीक से हसन है, किसी से सही है, तो गोया सही के अलावा भी उसके साथ तुरुक हैं, तो उसको कहते हैं हदीस उन हसन उन सही उन। तो एडिशनल इसकी तकवीयत आ जाती है। याद रख लें, ये हदीस न सिर्फ सही है बल्कि कई तुरुक से सही है और कई इजाफी तुरुक इसके हसन के भी हैं, और इसके तमाम रिजाल हर सनद में सही है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कौन सी हदीस जो इतने बुलंद दर्जे की है। मैंने ये इसके इसनाद की हैसियत इसलिए बयान कर दी ताकि आगे हदीस सुनकर किसी के जहन में यह गुमान ना चला जाए कि बस ये ऐसी ज़ईफ हदीसें हैं। अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। आका अलैहिस्सलाम से पूछा गया, या रसूलल्लाह मता वजबत लकन नबुव्वा, आपकी जात के लिए नबुव्वत कब से वाजिब हो गई? फरमाया व आदम बैन रूह वल जसद, मैं उस वक्त से नबी हूं और नबुव्वत मेरे साथ वाजिब हो गई उस वक्त से जब आदम अलैहिस्सलाम का अभी पैकर रूह और जिस्म के दरमियान था। इस हदीस को इमाम अहमद बिन हंबल ने रिवायत किया, इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया, इमाम हाकिम ने रिवायत किया, इमाम तबरानी ने रिवायत किया, अबू नुऐम ने रिवायत किया, और मैंने कहा दर्जनों बीसियों आइम्मा ने, इब्ने हिब्बान ने रिवायत, इतनों ने रिवायत किया, और एक से एक बढ़कर हर तरीक हर एक का सही है और हसन है। अब ये तो था मता वाजबत, आपके लिए नबूवत वाजिब कब से हुई। बाज़ ज़हनों में यह ख्याल आता है कि शायद इससे मुराद है कि अल्लाह के हां कब से आप नबी लिखे गए थे। इस हदीस को इमाम अहमद बिन हंबल ने रिवायत किया, इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया, इमाम हाकिम ने रिवायत किया, इमाम तबरानी ने रिवायत किया, अबू नुऐम ने रिवायत किया, और मैंने कहा दर्जनों बीसियों आइम्मा ने, इब्ने हिब्बान ने रिवायत, इतनों ने रिवायत किया, और एक से एक बढ़कर हर तरीक हर एक का सही है और हसन है। अब ये तो था मता वाजबत, आपके लिए नबूवत वाजिब कब से हुई। बाज़ ज़हनों में यह ख्याल आता है कि शायद इससे मुराद है कि अल्लाह के हां कब से आप नबी लिखे गए थे। इससे मुराद बाज लोग ये मुगालते से लेते हैं, ये मुगालता भी दूर कर दें। अगर अल्लाह के हां हुजूर का नबी होना, लिखा जाना अगर मुराद लिया जाए तो हुजूर अलैहिस्सलाम का कौन सा इम्तियाज हो गया। वो तो हर नबी अल्लाह के हां शुरू से लिखा गया था, आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से भी कबल। कौन सा नबी था जो नहीं लिखा गया था, और इल्म इलाही में जिसका नबी होना नहीं था। तो ये बात इल्म इलाही की नहीं, ये तो हर नबी की शान इसमें मौजूद है। मता वाजबत लकन नबुव्वा, आपको कब से नबूवत मिल गई, वाजिब हो गई। अब इसके लिए दूसरी हदीस है जिसे हजरत मैसरा अल फज्र रिवायत करते हैं, दूसरे साहबी, उसके लफ्ज हैं मता कुंता नबिया। हदीस के इस रिवायत ने वो मुगालता भी दूर कर दिया, या रसूलल्लाह आप कब से नबी हैं, किस जमाना से आप नबी थे। अब न लिखा जाना का इशारा बाकी गुमान बचा, और न इल्म इलाही में नबी होने का गुमान और शुबा बचा। कब से फिल वाक़े हकीकतन आप नबी थे और नबी हैं। आपकी नबुव्वत कब से शुरू होती है। इल्म इलाही में तो हर नबी था, अल्लाह के हां लिखा हुआ तो हर नबी उसकी नबुव्वत लिखी हुई थी, मगर आप एक्चुअली वर्चुअली हकीकत में कब से आपकी नबुव्वत थी। आका अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया व आदम बैन रूह वल जसद। इस हदीस को इमाम बुखारी ने रिवायत किया अपनी तारीखुल कबीर में। फिर बाकी इमाम हाकिम, तबरानी सब ने वहाजा हदीसुन सहीहुल इस्नाद, यह हदीस भी सहीहुल इस्नाद है। फिर तीसरे सहाबी अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रिवायत करते हैं अलग सनद के साथ, और उसमें अल्फाज आते हैं कि या रसूलल्लाह मता कुतिबता नबिया, आपकी नबुव्वत कब से रजिस्टर हो गई, कब से डिक्लेयर हो गई। फिर आपने वही फरमाया आदम बैन रूह वल जसद,
امام احمد بن حنبل اور طبرانی نے سب نے روایت کیا، اسنادہ صحیح، اس کی سند بھی صحیح ہے۔ پھر اس کے بعد مزید حدیث کے اگلے الفاظ ہیں، یا رسول اللہ متا اخذ میثاقک قال وآدم بین الروح والجسد، آپ سے یا رسول اللہ نبوت کا حلف کب سے لیا گیا؟ جب کسی کو اپوائنٹ کر دیا جاتا ہے، تو اپوائنٹمنٹ کا ایک حلف ہوتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں نا، پریزیڈنٹ کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، پرائم منسٹر کی جب ہوتی ہے تو پریزیڈنٹ حلف لیتا ہے، کسی سے چیف جسٹس اپوائنٹ لیتا ہے، کسی سے پریزیڈنٹ چیف جسٹس کی لیتا ہے، تو اپوائنٹمنٹ ہو جانے کے بعد حلف لیا جاتا ہے۔ تو صحابہ کرام پوچھ رہے ہیں یا رسول اللہ آپ کو جب نبوت ملی تو آپ سے بھی اللہ نے حلف لیا ہوگا، جب اپوائنٹمنٹ ہو گئی تو اللہ نے حلف لیا ہوگا، بتائیے آپ کا حلف نبوت کب ہوا؟ تقریب حلف وفاداری نبوت کی کب ہوئی؟ تقریب برداری نبوت کب ہوئی؟ نبوت برداری آقا علیہ السلام نے فرمایا مجھے نبوت کا حلف اس وقت لے لیا تھا، میں نے اٹھا لیا تھا جو حضرت آدم کی تشکیل عمل میں نہیں آئی تھی۔ پھر ایک اور روایت میں لفظ آتے ہیں، میں آپ کو ایک ہی حدیث کے الگ الگ لفظ بتا رہا ہوں۔ اگلے لفظ ہیں، اور وہ عبداللہ بن شقیق کے طریق سے حدیث آئی ہے، اور اس میں آقا سے پوچھا گیا قلت یا رسول اللہ متا جعلت نبیا، آپ کو نبی کب بنا دیا گیا تھا؟ اب آپ دیکھتے آئیے، کوئی شک رہ جاتا ہے باقی، کب آپ کو نبی بنا دیا گیا تھا؟ وہی جواب آدم و بین روح والجسد۔ اس کو امام احمد بن حنبل نے روایت کیا، اور سن رجالہ رجال الصحیح، یہ بھی حدیث صحیح ہے، سب رجال صحیح ہیں۔ پھر اس کے بعد سیدنا عمر فاروق کی روایت ہے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، انہوں نے پوچھا سیدنا فاروق اعظم نے، قال یا رسول اللہ متا جعلت نبیا، یا رسول اللہ آپ ایکچولی بتائیے کب نبی بنا دیے گئے تھے؟ علم الہی تو میں تو ہر کوئی تھا، آپ کو حقیقتاً نبوت کب سونپ دی گئی، اور آپ کا نور نور نبوت کے طور پہ کب سے چمکنے لگا، کب سے اپنا فیض بانٹنے لگا کائنات ارواح انبیاء میں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا وآدم منجدل فی التین، ابھی آدم علیہ السلام کا خمیر تیار نہیں ہوا تھا، مجھے ایکچولی نبوت دے دی گئی تھی۔ پھر حضرت عامر روایت کرتے ہیں، اگلی ایک اور، اس میں لفظ ہیں متستم بیتا، یا رسول اللہ ایکچولی کب آپ منصب نبوت پہ فائز کب سے کر دیے گئے؟ اب بتائیے کوئی صیغہ چھوڑا صحابہ نے؟ کوئی ایک لفظ باقی نہیں بچتا جس سے سوال کرنا پاسبل ہو، کھنگال کھنگال کے ہر چیز پوچھ لی گئی، کوئی شبہ نہیں چھوڑا۔ ہم لوگوں کے ہم نے ایک ہی لفظ سن رکھا ہے اور اس کے اوپر توجیحات کرتے رہتے ہیں۔ تو آقا علیہ السلام نے وہی جواب دیا وآدم بین الروح والجسد حین اخذ منی المیثاق، آدم علیہ السلام کی ابھی بشری تشکیل نہیں ہوئی تھی جب مجھ سے تقریب حلف وفاداری منعقد ہو گئی، میری نبوت کی، میری اپوائنٹمنٹ کی۔ تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام، یعنی تب سے نبوت کا سفر شروع ہوتا ہے، یہ سارا سفر سفر میلاد ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ پھر آقا علیہ السلام بیان کرتے، حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو مریم روایت کرتے ہیں، حضرت ابو مریم سنان روایت کرتے ہیں، اور امام طبرانی نے المعجم الکبیر میں اس کو روایت کیا، اور امام شیبانی نے الاحاد والمثانی میں روایت کیا، اور دیگر ائمہ نے، اور حافظ ابن کثیر نے اس کو استدلالا کوٹ کیا کہ آقا علیہ السلام صحابہ کرام کے مجمع میں تشریف فرما ہیں، ایک اعرابی آیا، دیہات کا رہنے والا سادہ آدمی، اور اس نے آ کے کھڑے کھڑے پوچھا قال ای شیء کان اول امر نبوتک، یا رسول اللہ بتائیے آپ کی نبوت کا پہلا امر کون سا ہے، کب سے نبوت شروع ہوئی، اور کس شان سے شروع ہوئی، اور کس طریق سے شروع ہوئی؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا اس کو اخذ اللہ منی المیثاق، مجھ سے اللہ نے نبوت کا میثاق لیا جس طرح باقیوں سے لیا۔ پھر آقا علیہ السلام نے قرآن مجید کی آیت تلاوت کی، اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا وبشر بی المسیح ابن مریم، میری نبوت کی پھر میری آمد سے پہلے مسیح ابن مریم نے بشارت دی، ورأت ام رسول اللہ فی منامہا انہ خرج منہا نور وفی روایت سراج اضاءت لہ قصور الشام، فرمایا میری نبوت کے امر کی ابتدا میں سے یہ ہے
کہ عیسیٰ علیہ السلام نے بشارت دی اور میری والدہ آمنہ نے دیکھا کہ ان سے نور نکلا جس سے قصور شام روشن ہو گئے. تو حضور کے نور کا وقت ولادت نکلنا، اس کو حضور اپنے امر نبوت کی ابتدا کہہ رہے ہیں. میں بڑا خاص نقطہ کوٹ کر رہا ہوں. ابھی ولادت ہو رہی ہے اور ولادت سے پہلے نور نکل رہا ہے. حضرت آمنہ دیکھ رہی ہیں کہ ان کے بطن اقدس سے نور نکلا. اس کو آقا علیہ السلام اول امر نبوت کہہ رہے ہیں. یہ میری نبوت کا اول امر ہے. تو پتا چلا کہ آقا علیہ السلام بطن مادر میں بھی نبی تھے، تشکیل آدم سے قبل نبی تھے. پورا سفر جو نور مصطفیٰ کا تھا آبا امہات میں، اس دوران نبی تھے. ولادت سے قبل بطن مادر میں نبی تھے، اور جب ولادت سے قبل نور نکلتا دیکھا حضرت آمنہ میں تب بھی نبی تھے. چونکہ آقا علیہ السلام جواب دے رہے ہیں اول امر نبوتی، یہ میری نبوت کا اول امر ہے. میں بڑا خاص نقطہ کوٹ کر رہا ہوں. ابھی ولادت ہو رہی ہے اور ولادت سے پہلے نور نکل رہا ہے. حضرت آمنہ دیکھ رہی ہیں کہ ان کے بطن اقدس سے نور نکلا. اس کو آقا علیہ السلام اول امر نبوت کہہ رہے ہیں. یہ میری نبوت کا اول امر ہے. تو پتا چلا کہ آقا علیہ السلام بطن مادر میں بھی نبی تھے، تشکیل آدم سے قبل نبی تھے. پورا سفر جو نور مصطفیٰ کا تھا آبا امہات میں، اس دوران نبی تھے. ولادت سے قبل بطن مادر میں نبی تھے، اور جب ولادت سے قبل نور نکلتا دیکھا حضرت آمنہ میں تب بھی نبی تھے. چونکہ آقا علیہ السلام جواب دے رہے ہیں اول امر نبوتی، یہ میری نبوت کا اول امر ہے. تو یہ کبھی نہ سمجھیے کہ 40 برس کے بعد نبوت ملی. نہیں، 40 برس نبوت کے ملنے کے نہیں ہیں، وہ نبوت کے اعلان کے ہیں. وہ بعثت کہلاتی ہے، وہ نبوت نہیں کہلاتی. وہ اعلان نبوت ہوتا ہے. نبوت تو اتنی کثیر درجنوں احادیث صحیحہ سے ثابت ہو گیا کہ وہ تو تشکیل آدم سے بھی قبل حضور کی نبوت کا تو حلف وفاداری لے لیا گیا تھا، اور پھر حضور کی نبوت پر انبیاء سے حلف لے لیا گیا تھا. قرآن مجید گواہ ہے. تو نبوت کا تو، اور اس نور سے پھر نبوت کے فیض سے ساری دنیا منور تھی. پھر امام احمد بن حنبل روایت کرتے ہیں، حضرت ارباز بن ساریہ سلمی کی روایت ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میری نبوت کے بدایت امور میں سے ہے دعوت ابی ابراہیم. اب یہ بات ایک بڑی اہم ہے. جب ابراہیم علیہ السلام کعبے کی تعمیر کے وقت دعا کر رہے ہیں تو ذرا ان کی دعا کے الفاظ پہ غور کیجیے. حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے 3000 سال اس سے بھی زائد قبل دعا کر رہے ہیں. ذرا الفاظ دیکھیے، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم. وہ رسول جو ان میں سے پیدا ہونا ہے، جس کا تو نے وعدہ کر رکھا ہے، وہ میری اسماعیلی ذریت میں سے امت مسلمہ سے پیدا کرنا. تو تعمیر کعبہ کے وقت ابراہیم علیہ السلام حضور کو رسول کہہ کے یاد کر رہے ہیں، دعا کرتے ہوئے رسول کا لقب دے رہے ہیں، اور اللہ اس کو بیان کر رہا ہے. اللہ راوی ہے. ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں، ملتجی ہیں، اللہ اس کا مخبر راوی ہے قرآن میں. اس رسول کو بھیجنا. تو جب ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے تھے حضور اس وقت بھی شرف نبوت کے ساتھ فیضیاب تھے، شرف نبوت کے ساتھ. اس لیے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میری نبوت کا امر جو ظاہر ہوا دعوت ابی ابراہیم، میرے باپ ابراہیم کی دعا پہلا ظہور تھا میری نبوت کے ظہور کا. وہ بشارت عیسیٰ قومہ، اور عیسیٰ علیہ السلام کا بشارت دینا اپنی قوم کا، یہ دوسرا ظہور ہے. وَرُؤْيَا أُمِّي الَّتِي رَأَتْ أَنَّهُ خَرَجَ مِنْهَا نور، اور حضرت آمنہ کے بطن سے نور کا نکلنا. پھر وہ تیسرا ظہور ہوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا. اور یہ جو حدیث جس کو میں نے ابھی کوٹ کیا، اس کو امام احمد بن حنبل نے روایت کیا سند صحیح کے ساتھ مسند میں. اور امام حاکم فرماتے ہیں ھذا حدیث صحیح الاسناد، مستدرک میں فرماتے یہ حدیث بھی صحیح الاسناد ہے. اور پھر باقی بہت سارے ائمہ نے بیان کیا، آپ اندازہ کرتے چلے آئیے. اور پھر ابھی یہ تو ولادت سے قبل کی باتیں، پھر آقا علیہ السلام کا بچپن ہے. جامع ترمذی میں حدیث صحیح ہے، انہوں نے روایت کی، اور امام ابن ابی شیبہ نے روایت کی اپنی سند کے ساتھ. اور امام ابن ابی شیبہ امام بخاری اور امام مسلم کے شیخ ہیں.
امام ترمذی نے کتاب المناقب میں، ابن ابی شیبہ نے مصنف میں، امام ابن حبان نے اپنی الثقات میں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ایمان افروز واقعہ ہے کہ کس طرح شان نبوت آقا کے میلاد تک اور اس کے آگے چلی۔ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو طالب قریش کے سرداروں کے ساتھ شام کی طرف سفر پہ گئے۔ آقا علیہ السلام، چھوٹی عمر مبارک تھی آپ کی، معصوم بچے تھے، وہ ان کے ساتھ گئے۔ وہ اکیلا نہیں چھوڑتے تھے آقا علیہ السلام کو۔ حضرت عبد المطلب نے وصال کے وقت بازو پکڑایا تھا کہ اس کی حفاظت کرنی ہے اور مشکل وقت نسینا سپر ہو کے اس کے ساتھ کھڑے رہنا ہے۔ لاج رکھی انہوں نے اس کی عمر بھر، ساتھ لے گئے۔ کہتے ہیں کہ آگے ایک راہب کے پاس اترے، یہ جامع ترمذی کی حدیث صحیح ہے اور ابن ابی شیبہ کی مصنف کی اور ابن حبان کی۔ راہب کے پاس اترے، رؤساء قریش ہمراہ تھے، اپنی سواریوں سے ابھی اترے نہیں تھے، کجاوے کھول رہے تھے۔ راہب اتر کے اپنے چرچ سے ان کے پاس ریسیو کرنے کے لیے آ گیا۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حالانکہ یہ قریش کے رؤساء کئی بار شام گئے تھے، اس راہب کے پاس سے گزرتے تھے، ملتے تھے، وہ کبھی ان کو ریسیو کرنے نہیں آیا تھا۔ حدیث کے لفظ اسی کے اندر الفاظ ہیں، اسی کے اندر الفاظ ہیں، وَكَانُوا قَبْلَ ذَلِكَ يَمُرُّونَ بِهِ فَلَا يَخْرُجُ إِلَيْهِمْ وَلَا يَلْتَفِتْ۔ نہ ان کو کبھی اس نے آ کے ریسیو کیا تھا، نہ کبھی ان پر کوئی توجہ دیتا تھا، یہ مل کے چلے جاتے تھے بس، کبھی اس نے توجہ تک بھی نہیں دی تھی، التفات نہیں کیا تھا۔ یہ وہ راہب ہے، حدیث کے لفظ ہیں۔ اس دن ابھی وہ اونٹوں سے، کجاووں سے اترے نہیں کہ وہ ریسیو کرنے کے لیے چرچ سے نکل کر استقبال کے لیے آ گیا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں اور جب آگے پہنچا، حتی جاء، قریب آ کر، فاخذ بید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آقا علیہ السلام کا دست مبارک پکڑ لیا اس راہب نے، ملک شام کے راہب نے، اور راہب نے پکڑ کر، بحیرہ راہب نے پکڑ کے کہتا ہے وہ سارے قریش کے رؤساء کے سامنے، فقال ھذا سید العالمین، یہ ساری کائناتوں کا سردار ہے، ھذا رسول رب العالمین، یہ کل عالموں کا اللہ کا بھیجا اللہ کا رسول ہے، یبعثہ اللہ رحمت للعالمین، اللہ نے اس کو ساری کائناتوں کے لیے رحمت للعالمین بنایا ہے۔ وہ راہب خطاب کرنے لگا آقا علیہ السلام کی شان میں۔ آپ کی عمر مبارک 9 برس ہے، بعض روایتوں میں 11 برس ہے، اس عمر کا عالم ہے۔ راہب نے، جس نے کبھی توجہ تک نہ کی تھی، اس نے اس دن یہ باتیں کی۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فقال له اشیاخ من قریش، تو قریش کے سرداروں نے اس سے پوچھا، بھئی یہ جو باتیں تم کہہ رہے ہو، اس کی سند کیا ہے؟ کس بنیاد پر کہہ رہے ہو کہ یہ سید العالمین ہے؟ ان کو کیا خبر، آقا تو بچپنا ہے آقا علیہ السلام کا، یہ رسول رب العالمین ہے، یہ رحمت للعالمین ہے۔